یا ہو حمد تیری کس طرح ہم ناتوانوں سے بیاں ہو حمد تیری کس طرح ہم ناتوانوں سے بیاں ہو حمد تیری کس طرح ہم ناتوانوں سے کہ تو بہتر ہے وہموں سے خیالوں سے گمانوں سے کہ تو بہتر ہے وہموں سے خیالوں سے گمانوں سے گلستان جہاں میں سب تیری تسبیح کرتے ہیں تسبح له السماوات السبع والارض ومن فيهن وان من شيء الا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم ساتو آسمان ساتو زمینیں اور جو کچھ ان کے اندر ہے سب اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں. کوئی چیز ایسی نہیں جو اللہ کی کبریائی بیان نہ کرتی ہو, اللہ کی صمدیت بیان نہ کرتی ہو, اللہ کی شان بیان نہ کرتی ہو. ہاں یہ بات الگ ہے کہ تم اس کو سمجھ نہیں پاتے ہو. تو اسی تناظر میں اجمل علماء کا یہ شعر دیکھیں, گلستان جہاں میں سب تیری تسبیح کرتے ہیں, گلستان جہاں میں سب تیری تسبیح کرتے ہیں, گلستان جہاں میں سب تیری تسبیح کرتے ہیں, لسان حال سے دل سے جوارح سے زبانوں سے, لسان حال سے دل سے جوارح سے زبانوں سے, لسان حال سے دل سے جوارح سے زبانوں سے, ازل سے حمد ہوتی ہے اب تک ہوتی جائے گی, ازل سے حمد ہوتی ہے اب تک ہوتی جائے گی, ازل سے حمد ہوتی ہے اب تک ہوتی جائے گی, کہاں حق حمد کا ہوگا ادا ان مدح خانوں سے, کہاں حق حمد کا ہوگا ادا ہم مدح خانوں سے, بیاں ہو حمد تیری کس طرح ہم ناتوانوں سے. اور یہ شعر بطور خاص ملاحظہ فرمائیں, تیری وہ حمد ہے جو تو نے اپنے آپ فرمائی, اللہ کی حمد کا حق ادا بھلا کون کر سکتا ہے, ساتو سمندر کا پانی سیاہی ہو جائے, دنیا میں جتنے درخت ہیں ان درختوں کا قلم بنا لیا جائے لیکن پھر بھی یعنی ساتو سمندروں کی روشنائی بنانے کے باوجود, سارے درختوں کا قلم بنانے کے باوجود بھی اللہ تعالی کی تعریف کا حق ادا ہونا تو بہت دور کی بات ہے. اس کے تعریف کے لا متناہی سمندروں کے قطرے کا بھی حق ادا نہیں ہو سکتا. اللہ کی شان بہت بلند و بالا ہے. یہ شعر ذرا آپ سماعت فرمائیں, تیری وہ حمد ہے جو تو نے اپنے آپ فرمائی, تیری وہ حمد ہے جو تو نے اپنے آپ فرمائی, کہ پالا تر ہے وہ محدود
لفظوں سے بیانوں سے کہ بالا تر ہے وہ محدود، لفظوں سے بیانوں سے کہ بالا تر ہے وہ محدود، لفظوں سے بیانوں سے. اور یہ شعر، لٹاتا ہے کوئی درہم کوئی زر نام پر تیرے، لٹاتا ہے کوئی لٹاتا ہے کوئی درہم کوئی زر نام پر تیرے، گزر جاتے ہیں اس کوچے میں کتنے اپنی جانوں سے. شہداء سے جنت میں اللہ تعالیٰ فرمائے گا جنت میں تمہیں مزہ آ رہا، شہداء کہیں گے یا اللہ ہمیں جو میدان جہاد میں اپنا سر کٹانے میں لطف آتا تھا وہ تیری جنت میں بھی نہیں آ رہا. تو اسی کو بیان کر رہے ہیں، گزر جاتے ہیں اس کوچے میں کتنے اپنی جانوں سے، بیاؤ حمد تیری کس طرح ہم ناتوانوں سے، عزیزوں کو کٹانا گھر لٹانا جان دے دینا. جنگ بدر ہو، جنگ احد ہو، جنگ خندق ہو، اور جنگ تبوک ہو، یا میدان کربلا کی جنگ ہو، دیوانوں کی جنگیں آپ دیکھو گے اور انہوں نے کس طریقے سے راہ خدا میں اپنے آپ کو قربان کر دیا، اس کو دیکھو. اور یہ شعر سنو، عزیزوں کو کٹانا گھر لٹانا جان دے دینا، عزیزوں کو کٹانا گھر لٹانا جان دے دینا، تیرے عشاق گھبراتے ہیں کب ان امتحانوں سے، تیرے عشاق گھبراتے ہیں کب ان امتحانوں سے. اور مقتے میں فرماتے ہیں اجمع علماء علیہ رحمہ، کرے اجمل سنا کیوں کر کے نا واقف ہے منزل سے، کرے اجمل سنا کیوں کر کے نا واقف ہے منزل سے، کرے اجمل سنا کیوں کر کے نا واقف ہے منزل سے، وہی چلتے ہیں اس راہ میں جو واقف ہیں نشانوں سے، وہی چلتے ہیں اس راہ میں جو واقف ہیں نشانوں سے.